بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم نالج گیٹ کے ویورز، میں امید کرتا ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے اور خیر و عافیت سے ہوں گے۔ نالج گیٹ کے ویورز، خواب میں بندر کا نظر آنا۔ بندر دیکھنے کی تعبیر عیب دار آدمی سے کرتے ہیں، اگر صاحب خواب بندر سے لڑائی کر کے اس پر غالب آیا تو اس کو بیماری لاحق ہوگی، پھر وہ اس سے صحت یاب بھی ہوگا، اور اگر کسی نے خواب دیکھا کہ بندر اس پر غالب آیا ہے تو دلیل ہے وہ لا علاج مرض میں مبتلا ہوگا۔ بعض نے یہ بھی کہا ہے کہ اس کی دلالت گناہ کبیرہ کے مرتکب شخص پر ہوتی ہے، اگر کسی نے خواب میں بندر سے جمع کیا تو دلیل ہے کہ اس سے گناہ سرزد ہوگا، اور اگر کسی نے خواب میں بندر کا گوشت کھایا تو وہ ایسے عیب میں مبتلا ہوگا جس سے ٹھیک نہیں ہوگا۔ اگر کوئی شخص اس کا بندر لے گیا تو وہ دشمن پر غالب آئے گا۔